السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک ایپ بتانے والا ہوں۔ دوستو اگر آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں یا اگر کسی بھی جماعت میں پڑھتے ہیں یا پڑھ رہے ہیں، اگر آپ کوئی بھی کتاب اپنے ہی موبائل پر ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، چاہے دنیا کی کوئی بھی کتاب ہو، چاہے وہ کسی بھی کیٹیگری کے متعلق ہو، چاہے وہ ہیلتھ کے متعلق ہو، چاہے سپورٹس کے متعلق ہو، چاہے وہ آپ کی پڑھائی کے متعلق ہو، کسی بھی کتاب کو اگر آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، دنیا کی کوئی بھی کتاب ہو، آپ اپنے موبائل پر اس ایپ کی مدد سے بالکل آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کتابیں پڑھنے میں انٹرسٹ ہیں تو آپ بالکل آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور کتابیں پڑھ سکتے ہیں اپنے ہی موبائل پر۔ دوستو اس کے لیے آپ کو ایک ایپ کی ضرورت پڑے گی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تو دوستو بنا ٹائم ضائع کیے ویڈیو شروع کر لیتے ہیں۔ دوستو اس کے لیے آپ کو ایک ایپ کی ضرورت پڑے گی، ایپ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ وہاں سے جا کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو بہت ہی کمال کی ایپلیکیشن ہے اور یہ نیو ایپلیکیشن ہے اور اس کا لنک میں نے آپ کو ڈسکرپشن دے دیا ہے، آپ کو پلے اسٹور سے بھی نہیں ملنے والی، آپ لنک سے جا کر اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو اس ایپ کا نام ہے پی ڈی ایف ڈرائیو آفیشیل اور میں اس ایپ کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد تھوڑی ہی دیر میں آپ کے پاس بہت ساری بکس شو ہو جائیں گی اور آپ کوئی بھی کتاب اگر اپنے ہی موبائل پر ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر ایک سرچ کا آپشن ہے، آپ یہاں سرچ کوئی بھی کتاب سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے سرچ کر کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آپ کو بے شمار کتابیں ملنے والی ہیں، آپ کو دنیا کی کوئی بھی کتاب ہو اور وہ اپنے موبائل پر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو نیچے کتاب ہے اس کے کتنے پیجز ہیں، 473 پیجز ہیں اس کے اور اس کے ڈاؤن لوڈ اتنے ہو گئے ہیں، 17,000 اس کے ڈاؤن لوڈ ہو گئے ہیں۔ دوستو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے اور اس کی مدد سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو اوپر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ اس ایپ کی ڈاؤن لوڈ کتنے ہو رہے ہیں، اوپر بڑھتے جا رہے ہیں اس کے ڈاؤن لوڈر اس اپلیکیشن کے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ نے یہ بک کوئی بھی اگر آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو کس طرح کر سکتے ہیں، آپ نے کوئی بھی کتاب ڈاؤن لوڈ کرنی ہے تو اس پہ کلک کر دیں گے، تو آپ جو ہی آپ اس پہ کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ جائے گا۔ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں ایک اوپر ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ گیا ہے، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور میں تو ڈاؤن لوڈ نہیں کروں گا لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے۔ اور اس کے بعد اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں 7 MB کی یہ اپلیکیشن ہے اور انگلش میں ہے، 2016 کی ہے اور اس کے 521 پیجز ہیں۔ دوستو بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے اور اس کے اندر آپ کو سب کچھ ملنے والا ہے اور بالکل آسانی کے ساتھ اپنے ہی موبائل پر کوئی بھی کتاب ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو بس یہی تک تھی، امید کرتا ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، لائک کرنے سے آپ کا تو کچھ نہیں جاتا، نہ ہی آپ کے پیسے لگتے ہیں بلکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں سوال کر سکتے ہیں۔ دوستوں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت سے خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔